बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुशूरत सच्चाई, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे आमन सुमा में। तो इस टाइम एनर्जी बड़ी कम है क्योंकि आपको पता है नींद पूरी नहीं ना हो रही। तो फिर मेहमान महीना आज माशाल्लाह से 28वां रोज़ा है। देखे 29 होते हैं कि 30 होते हैं, मेहमान महीना हमारा बस जाने वाला है। अल्लाह ताला ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे सबको। और यकीन करें अभी अभी मेरी आंखों के सामने एक आया कि डंपर ने मारा है और बच्चा यंग बच्चा पता नहीं कितने साल का, तो एक्सीडेंट में ऐसे कुचली पड़ी है मोटरसाइकिल। और उसकी बता रहे ईद के बाद शादी थी। अल्लाह ताला बुरे हादसों से बचाए, बुरे वक़्त से बचाए और सबके लिए ये ईद खुशियाँ लेके आए। तो ये आप इग्नोर कीजिएगा, ये कपड़े हुए पड़े हैं मेरे पास। अभी मैंने सिलाई करना है तो मैंने कहा चले वीडियो बना के तो फिर इंशाअल्लाह ताला मैं सिलाई करती हूँ तो फिर आपको दिखाऊँगी कौन से कपड़े बनाए। अपने बच्चों के कपड़े भी दिखाऊँगी और फरहान के भी। तो अबीरा की जो ईदी आई है वो भी शाम को या कल व्लॉग हाँ लगाऊंगी। जी, वो प्रवीण फैमिली ब्लॉग पे व्लॉग लगेगा जहाँ अबीरा की मामा ईद लेके आई हैं। और फिर मैंने तो जो इनको ईद दी है मैंने तो पैसे दे दिए क्योंकि मैं पैसे ही देती हूँ। जहाँ भी कपड़े मैं नहीं लेके देती, मैं कहती हूँ हर बंदा अपनी मर्ज़ी के ले। लेकिन अबीरा की मामा ने साथ जाके न पसंद करवा के तो सूट लेके दिए हैं अपनी बेटी को। अल्लाह ताला सबका मायका सलामत रहे, जो लेके आ रहे हैं, जो नहीं ला सकते बस ये है कि जिसके पास है वो सारा कुछ करता है, जिसके पास नहीं है वो बेचारे ने क्या करना। सुबह मैं वीडियो देख रही थी फ़ियाज़ लोगों की, जहाँ फ़ियाज़ की तो नहीं आसिया की है, जहाँ फर्श लग रहे हैं। अब माशाल्लाह से पूरा घर तैयार होने को आ गया। और जिस तरह बारिश हो गई है तो दोनों बहन भाई छत पे खड़े हुए थे और बता रहे थे कि दुआ वो भी यही मांग रहे हैं कि गंदम देखे एक बंदे की ज़िम्मेदार की वो जो फसल ख़राब नहीं होती वो हमारे पूरे समझे पाकिस्तान की ही होती है कि उनका बेचारों का तो वो नुकसान होता है ना। ज़ाहिर उन्होंने वो पैसा लगाया होता है, मेहनत की होती है, लेकिन जब हमारी ये फसलें बर्बाद होती है तो कितना पूरे मुल्क पे कितना उस पर उसका असर पड़ता है और कितनी महंगाई हो जाती है। तो वही कह रहे थे कि अभी हमारी गंदम यहाँ तक आई हुई है कि अगर ये बारिशें ना हो तो मतलब कि 10 दिन तक हमारी ना मतलब कि फर्श जो फसल है ना इनकी कटाइयाँ शुरू हो जानी थी। तो पिछली बार भी इस बंदे का बेचारे का ज़्यादा नुकसान हुआ था, तो इस बार भी अब्बास वीर का नहीं इसका जावेद का। तो इस बार भी दिल बुरा थोड़ा सा कर रहे थे जी। अल्लाह ताला हर इंसान के लिए आसानियों के दरवाजे खोले। कहते हैं सिर सलामत, मतलब पंजाबी की मिसाल है सिर सलामत लाए टेर। अल्लाह ताला ज़िंदगी बख्शे ना तो दुनिया के नुकसान तो पूरे होते ही रहते, बाकी अल्लाह ताला नुकसानों से बचाए। ज़ाहिर है अभी वो बेचारा घर भी बना रहा है। तो अभी मैं देख रही थी जहाँ ना छोटी आई हुई है ना अनाया फातिमा, तो बाप उसको लेके फिर रहा है तो बता रहा है। तो जवेद कह रहा हाँ दस मामा को उदास हुई है कि नहीं, तो वो कह रही है नहीं मैं नहीं उदास हुई, मैं मम्मा नाल पार नहीं करती, मैं बड़ी मम्मा नाल पार नहीं करती। तो मतलब सारे हंस रहे हैं तो कह रहे अच्छा मैं उन्हें फ़ोन करके दसना। तो मतलब ये बच्ची ना मैविश बहुत गलत कर रही है, बहुत ज़्यादा। ये कल को ऐसा टाइम आ गया कि ये बच्ची माँ को मुँह नहीं लगाएगी। बड़ा जॉइंट फैमिलियों में हम लोगों ने ये चीज़ें देखी हुई हैं कि माँ तो एक बार वो शोखियों में दिखा रही होती है ना कि मेरे बच्चे को मेरे से ज़्यादा दूसरों से प्यार है, लेकिन फिर वो वक्त आता है कि जो बच्चे होते हैं ना फिर माँ को इग्नोर करना शुरू कर देते। फिर माँ को इस चीज़ का एहसास होता है कि नहीं मुझे ये नहीं करना चाहिए था। क्योंकि जो बच्चा होता है ना हर इंसान के लिए हर कोई भी कुछ कह लेना बंदा बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन जब आपकी औलाद होती है ना वो आपसे थोड़ी दूर होती है या बदजन होती है ना उसके लिए फिर आपको बड़ी तकलीफ़ होती है। क्योंकि हर इंसान अपनी औलाद के लिए ही हर जगह पे अच्छा हो वक्त बुरा हो तो वो गुजारा कर लेता। अभी मैंने वीडियो देखी जिसमें सुमेरा मुझे नज़र आई है, लेकिन अभी तक तो उनकी अम्मी हंडिया बना रही थी गोश्त की। अब मुझे नहीं पता हुमैरा भी है सुमेरा भी है ये सच में आई है क्योंकि पुराना ही थंबनेल हमने लगाया। तो वो तो चली गई है जो अपनी है उसका नाम क्या है, तो फ्याज की बीवी तो अपनी अम्मी के घर चली गई है ना। हुमैरा बता रही थी पहली ईद है तो वो मायके में करने गई है।
تو بس یہ اپنی اپنی مرضی کی بات ہوتی، کچھ بچیاں جاتی کچھ نہیں جاتی، جہاں کل آپ نے دیکھا تیار ہو کے جاتے، پھر صبح نہ سحری میں وہ اٹھی ہے تو یہ ایسے بتاوا کرتی نہیں نا کہ پہلا دن اپنے شوہر سسرال میں کر کے تو شام کو چلی چلے جاتی ہے، جاتے، 2 میاں 3 بیوی دن چلے وہاں پہ، جاتے، ہاں جی ایک 2 دن 3 رہ دن آتے، وہاں پہ رہ لیتی ہے۔ ہاں پہلا دن گزار لیتی ادھر نا اپنے شوہر کے ساتھ۔ چلے مرضی ہر بندے کی، تو وہاں مطلب اٹھ کے تو جو بتا رہی ہے کہہ رہی ہے کہ عید روزے رکھنے ایڈا کوئی بھی نہیں ہوندا جڑا جھوٹ بولے تے لوگ گلاں کردے ہیگے نے، تے مجبوریاں ہوندیاں بندے دیاں، کسی وقت کوئی نہیں بھی روزہ رکھدا، مطلب لوگ جو باتیں کرتے تھے کہ پھر جب کوئی سحری افطاری ہوتی ہے تو ایک بندہ بیچ میں روزہ نہیں نہ رکھتا، تو جب ایک بندہ نہیں رکھتا، جب سارے رکھتے ہیں تو پھر لوگ جس طرح آپ لوگ اپنی پوری روٹین دکھاتے ہو صبح رات دن، اس لیے لوگ پھر باتیں کرتے ہیں۔ جو لوگ نہیں اتنا دکھاتے پھر وہ کوئی نہیں ہے روٹین سے اپنی بلاگنگ کرتے ہیں، تو وہ ادھر مہوش کی بھی آپ نے بات سنی، جہاں کہہ رہی تھی کہ پکانا اپنے بھائی کو کہہ رہی تھی کی لے کے دینا ہے، کی پکانا، تو بھائی میں نے تو روزے کوئی نہیں رکھے، تو یہ ہے کہ جو لوگ نہیں نا روزہ رکھتے وہ فدیہ دے دیتے ہیں۔ تو میرے بھائی ادھر بلکہ بتا رہے تھے کہ 300 روپیہ ڈیلی کا فدیہ ہے، اگر جو بندہ روزہ نہیں رکھ سکتا، نہ کوئی بیمار ہے، یا اب جس طرح دیکھے کہ وہ کہہ رہی ہے جی میں فیڈ کرواتی ہوگی، تو اس وجہ سے تو کہتے ہیں کہ 300 روپے کے حساب سے 9000 روپیہ مہینے کا بنتا ہے۔ تو اگر کوئی اللہ تعالیٰ نے جس کو دیا ہوا نہیں رکھ سکتا، نہیں بڑی مجبوری، ویسے تو یہ فرض روزے ہیں، اس کو تو پھر رکھنا تو بہت ضروری ہے نا، اگر پھر نہیں کوئی رکھتا تو اس کی مرضی ہے، تو پھر ایسے کچھ نہ کچھ کر لے کہ چلو کسی غریب کا بھلا ہو جائے، تو اور اس کا بھی وہ جو ہے ادا ہو جائے گا فدیہ۔ باقی اللہ تعالیٰ ہدایت کے دروازے کھولے ہر بندے کے لیے۔ تو وہی میں نے کہا آج پھر فیاض کی بیوی کو بھی غصہ آیا ہوا ہے، تو وہ بھی پھر لوگوں کو تھوڑا سا سنا رہی ہیں کہ نہیں روزے رکھ سکتے، تو بھی مطلب لوگ باتیں کر رہے ہیں، کوئی بات نہیں ہے، جو رکھتا ہے اپنے لیے رکھتا ہے، جو نہیں، کسی پہ کوئی احسان نہیں ہے، اگر کوئی رکھ رہا ہے تو وہ اپنے لیے ہی رکھ سکتا ہے۔ تو ان کی امی کی بھی کافی طبیعت بہتر ہو گئی ہے، جس طرح وہ بتا رہی ہے کہ عید کے میں 3 4 دن کے بعد چلی جاؤں گی، تو حمیرہ کے پاس گئی ہوئی تھی اپنے چھوٹے کو لے کے۔ تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی کنٹینٹ ہے، کنٹینٹ کیا، وہ بیچاروں کے سمجھو بچے نہیں ہیں، تو اس لیے وہ کہتے ہیں چلیں یہاں آتے ہیں تو تھوڑا رونق لگ جاتی ہے۔ بچہ، میں کہتی ہوں ایک بچہ بھی نا آپ کو پورا آرے لگا دیتا ہے۔ تو علی ویر کی امی کی ابھی طبیعت نہیں ٹھیک ہوئی، ابھی میں نے دیکھا علی ویر جا کے نا بیٹھے ہوئے تھے اپنی امی کے ساتھ، اور جس طرح ویسے کل تو کچھ بہتر تھی، جب وہ اسلم ویر کے گھر آئی ہیں تو وہاں کہہ رہے تھے کہ امی جان نے صبح صبح مطلب کہ آئی ہیں تو دل خوش ہو گیا، تو میں نے کہا چلے بندہ ٹھیک ہوتا ہے تو چل کے کہیں جاتا ہے نا، لیکن آج علی ویر اپنی امی کے پاس بیٹھا ہوا تو بتا رہا امی کی طبیعت نہیں ٹھیک ہے۔ تو ظاہر ہے جی آج کل تو جوانوں کا کوئی پتہ نہیں، جو تھوڑے سے بیچارے بزرگ ہیں تو ان کا بیچاروں کا کیا ہے پتہ ہی نہیں چلتا، ایک منٹ میں۔ جس طرح سردی ہوئی ہے نا، فوراً سے موسم اتنا ٹھنڈا ہوا ہے نا کہ پہلے فل پنکھے چل، تو جس طرح لگ رہا تھا کہ سمیرہ بہت ہی ناراض ہے، تو طاہرہ آپی کا تو میاں آ گئے ہیں، تو وہ انہوں نے تھامنے لگایا جی میاں آگے اور پریشانی بن گئی، اللہ تعالیٰ پریشانیوں سے دور رکھے۔ بھی ویڈیو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا ان کو کیا پریشانی بنی، اور یہ دونوں بہنیں اکٹھی ہوئی تھی، چلو اچھی بات ہے۔ تو لیکن یہ ہے کہ ادھر جو سمیرہ تھوڑی ناراض تھی، لیکن ابھی تھامنے لگائے، ویڈیو آپ بھی دیکھے گا میں بھی دیکھوں گی کہ آئی ہے کہ ایسے ہی تھامنے لگایا، کیونکہ ویسے والدین کے ساتھ ناراضگی بنتی نہیں ہے، کیونکہ والدین بہت اچھے ہوتے ہیں، اور ان کے تو پھر دیکھا نا ہم نے جس طرح جب بھی آتی ہیں، تو اب تو تھوڑا پھر بھی کم ہو گیا، نہیں تو پہلے جب یہ آیا کرتی تھی تو دالیں تو بڑا کچھ دیا کرتے تھے، اب بھی عید بقرہ عید پہ تو جو پھر ہوتا ہے وہ بندہ رکھتا بناتا بھی ہے، کرتا بھی ہے، جتنا بھی کسی کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوتا ہے۔ تو لیکن یہ ہے کہ ماں باپ سے اتنا بدظن کیا ہونا۔ تو فیاض بھی اس بار گیا ہے نا بیوی کو چھوڑنے کے لیے، تو وہ حمیرہ کے پاس ہی گیا ہے، اور ادھر سے جو ہے لا کے نا عنایہ فاطمہ کو لے کے آیا ہے۔ تو میرے خیال میں وہ اس بار سمیرہ کے گھر نہیں گیا، سمیرہ کا گھر تھوڑا سا ہٹ ہے نا۔ تو دوسرا آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا کہ یہ جو کر رہی ہے مہوش تو صحیح کر رہی ہے، کہ مطلب بچی جو ہے پہلی بات تو اس کی اتنی توجہ نہیں دیتی، دوسرا یہ کہ اب وہ اپنے باپ کے پاس گئی، اور واقعی وہ اپنے پاپا سے بہت اٹیچ ہے، اتنا باپ کے ساتھ چمٹی ہوئی، اور باپ کے سامنے وہ کسی کو بھی کچھ نہیں سمجھ رہی۔ تو اس طرح تو ایک تو وہ بچی سیلفش ہو رہی ہے، اور دوسرا یہیں سے بچوں کی محبت جو ہوتی ہے نا، وہ ننان والوں سے کبھی پیار نہیں کرے گی، کیونکہ ایک تو وہ مہوش کو دیکھتی ہے، جو مہوش ان کے ساتھ رویہ کرتی ہے یا بیہیو کرتی ہے، لاکھ
دل سے وہ پیار کرتی ہوگی ماں سے باپ سے بھائی سے بڑا کچھ کرتی ہوگی، لیکن جو اس کا طور طریقہ یا وہ جو دکھاتی ہے تو اس کے بعد بچے جو ہوتے ہیں نا وہ بہت ایسی چیزوں کو سیکھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارا ماں یا باپ کیا کر رہا ہے۔ باپ جو ہے وہ اپنوں کے ساتھ کس طرح اٹیچ، بلکہ سب کہہ رہے تھے کہ میں ویسے شاید سارے بتا رہے تھے کہ کوئی بھی بازار جاتا ہے نا تو تھوڑا تنگ آ جاتا ہے، لیکن عباس وہ بندہ وہ تنگ نہیں آتا، اور جو کوئی چیز کہے نا وہ لے کے آتا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ کتنا اٹیچ ہے، ہر کسی مطلب وہ جس کو کہتے ہیں نا بیبا تھی پتر ہونا، تو وہ ہے۔ تو یہ مہوش جو ہے نا پھر اب یہ جو کرتی ہے نا تو اس طرح یہ بچی کو اپنے آپ سے بھی دور کر رہی ہے اور اپنے والدین سے بھی دور کر رہی ہے۔ باقی جدھر حال ہے ظاہر ہے وہ دونوں بچیاں بھی ادھر دادی کے پاس ہی ہیں، ادھر ہی سو رہی ہیں، اٹھ رہی ہیں، کھا رہی ہیں، پی رہی ہیں اپنی دادی کے ساتھ، کیونکہ وہ اکیلے چاچو اور چچی کا گھر نہیں ہے، وہ خالہ بھی ہے، اور ماشاءاللہ سے دادا اور دادی جو ہے ان کا اپنا بھی ابھی تک پورا سیٹ اپ چل رہا ہے۔ ہاں جی تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈیر خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔